إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. صحیح بخاری میں ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم اس وقت تک تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے، اس کے بیٹے سے اور پوری کائنات سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اور میرے نبی آئے کیوں؟ بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر بندوں کے رب کی بندگی کروانے کے لیے. وہ کفار مکہ، وہ مشرک ہے، اللہ ان کا شرک بیان کر رہا ہے کہ جب وہ پھنس جاتے، پھنستے ہوئے لا تعزہ کو بھول جاتے، تکلیف کے اندر کم از کم اللہ کو پکار لیتے. ہائے افسوس، آج کے دور کا مشرک اس دور کے مشرک سے بھی دو قدم آگے بڑھ گیا. یہ تکلیف کے اندر بھی اللہ کو پکارنے کا وعدہ. خدا دا پھڑیا چھڑاوے محمد، محمد دا پھڑیا چھڑا کوئی نہیں سکتا. یہ اللہ کہہ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تو ان سے راضی ہو بھی جائے میں پھر بھی ان سے راضی نہیں ہوں گا. استغفر لهم او لا تستغفر لهم، ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ان کے لیے معافی مانگو یا نہ مانگو، اگر ان کے لیے 70 مرتبہ معافیوں کی درخواست کرو گے، اللہ نے اس درخواست کو قبول کرنا. مالک کہتا ہے میں اس کو قبول نہیں کروں گا. آپ سوچئے. قل ان كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. مومن ہر اس چیز سے محبت کرتا ہے
جو اس کے اللہ کو محبوب ہو، اور ہر وہ چیز مومن کو محبوب ہوتی ہے جو اسے اللہ عز و جل کے قریب کر دے۔ امام الانبیاء، امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی ساری مخلوق کے اندر اللہ کو سب سے زیادہ پیارے ہیں، اور اسی طرح اہل ایمان امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخلوقات میں سب سے بڑھ کر محبت کرتے ہیں۔ قرآن حکیم کی وہ آیت جو آپ نے سنی، مالک عز و جل ارشاد فرماتا ہے قل ان کان آباؤکم، اگر تمہیں تمہارے آبا و اجداد، تمہارے آبا، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے عزیز و اقارب، تمہارے اموال، تمہارے مال، تمہاری تجارت جس کے کم ہونے کا تمہیں ڈر ہے، اور وہ کوٹھیاں، وہ محلات جس کو تم پسند کرتے ہو، اگر تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پیارے ہیں، فتربصوا، پھر انتظار کرو یہاں تک کہ تم پہ اللہ کا عذاب نازل ہو جائے۔ امام الانبیاء وہ ذات ہے، وہ ہستی ہے جو محبت میں مخلوقات کے اندر سب سے زیادہ محبت کے لائق ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری میں ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم اس وقت تک تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے، اس کے بیٹے سے اور پوری کائنات سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ صحیح بخاری میں ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے اہل و عیال، اس کے مال اور کائنات کی ہر چیز سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں۔ بخاری و مسلم میں ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، فرماتے ہیں ایک شخص نے آ کر پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا قیامت کا سوال کرنے والے، تو نے قیامت کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے؟ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی خاص اعمال کا اسٹاک تو نہیں ہے، ہاں ایک عمل ہے، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، میں محمد الرسول اللہ سے محبت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خوش ہو جا، جن سے تو محبت کرتا ہے قیامت کے دن تو انہی کے ساتھ ہوگا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں اپنے حبیب کی یہ بات سننے کے بعد اسلام میں ہمیں کسی بات سے اتنی زیادہ خوشی نہیں ہوئی جتنی اس حدیث کو سن کر ہوئی۔ لوگوں تم گواہ رہو، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، میں رسول اللہ سے محبت کرتا ہوں، میں ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، میں عمر سے محبت کرتا ہوں، اور میں نے اعمال تو ان کے برابر کے نہیں کر رکھے، لیکن مجھے امید ہے جہاں قیامت کے دن محمد الرسول اللہ ہوں گے، ابو بکر و عمر ہوں گے، اللہ مجھے بھی ان کا پڑوس عطا فرمائے گا۔ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے دعوے دار آپ کو دنیا پہ بہت نظر آئیں گے، لیکن آئیے ذرا سوچیں اس کا تقاضا کیا ہے، ہم کیسے پہچان سکیں کہ یہ بندہ واقعی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچی محبت کرنے والا ہے، وہ اللہ کے نبی سے محبت کرے اور وہ محبت بول بول کے بتائے کہ جو احکام نبی نے دیے ہیں یہ محبت کرنے والا اس پر عمل کرتا ہے، جن چیزوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے یہ محبت کرنے والا ان سے رک جاتا ہے، کیونکہ یہ شان امام الانبیاء کی